یونیورسل انگما کے معزز دوستو، آج کے اس ویڈیو میں ہم جس بات پر تبصرہ کریں گے وہ یہ ہے کہ دجال کہاں قید ہے اور حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ نے اس سے کہاں ملاقات کی۔ لیکن آگے بڑھنے سے پہلے، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیو آپ کو بر وقت مل جائے۔ یہودیت کی ایک مذہبی دستاویز میں لکھا ہے، مسیح یعنی دجال اکبر کی روح اس جگہ جہاں وہ قید ہے رویا کرتی ہے اور یہودیوں کے احوال پر غمگین رہتی ہے، اور بار بار ان ملائکہ سے جو اسے قید کیے ہوئے ہیں پوچھتی ہے کہ اسے کب نکلنے کی اجازت ملے گی۔ یہودی دجال اکبر کے جیسے وہ مسیح داؤد کہتے ہیں کہ موجودہ مقام رہائش یا موجودہ پناہ گاہ کو ظاہر نہیں کرتے، یا تو ابلیس نے انہیں بھی اس کا علم واضح اور متعین نہیں دیا، یا اگر دیا ہے تو یہودی اکابرین اسے بے حد یا راز کی طرح رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ چنانچہ ان کی خفیہ ترین بحثوں میں اس تعلق سے جو بات کہی جاتی ہے وہ نہایت معنی خیز ہونے کے ساتھ ساتھ پراسرار بھی ہے۔ ان کی ایک مذہبی دستاویز میں لکھا ہے کہ ممنوع درجوں کی بات تین لوگوں کے مابین بھی نہ کی جائے، ٹرائی اینگل کی بات دو لوگوں کے درمیان بھی نہ ہو، اور مرتبہ کی بات کو کوئی شخص تنہا بھی نہ کرے۔ یہ پراسراریت اور رازداری کی کوششیں اپنی جگہ، لیکن سچی بات یہ ہے کہ یہود کو دجال کے مقام کا صحیح علم نہیں۔ آج تک جتنے روحانی یہودی گزرے ہیں، مثل سبۃ عزیب، اسرائیل بن ضربت، شیم وغیرہ، یہ اپنے جادو اور شیطانی عمل کے ذریعے دجال کا ٹھکانہ معلوم کر سکتے ہیں۔ نہ ان کی علماء اور پیروں کو اس کا کچھ علم ہے، اور نہ ہی ان کے سائنسدان اور خلانور اس کی روح خبر لا سکے۔ اللہ پاک نے اپنی سچی کتاب اور سچی نبوت کے ذریعے جو اور جتنا علم مسلمانوں کو دیا ہے اس کے علاوہ سب غلط ہے۔ یہود کے خواص اس حوالے سے ایک دوسرے کو جس رازداری کی تلقین کرتے ہیں، وہ یہودی عوام کے سامنے در حقیقت اپنی جہالت پر پردہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب یہودیوں کی بات یقینی طور پر غلط ہے تو صحیح بات کیا ہے؟ جن امور کا تعلق پیرا فزکس سے ہوتا ہے، اس میں ہمارے پاس واحد ذریعہ معلومات وہی ہے۔ انسانیت کے پاس اس کے علاوہ چارہ نہیں ہے کہ جن چیزوں کو مشاہدے اور ذاتی تحقیق سے دریافت نہیں کیا جا سکتا، ان کے بارے میں ایسے ذریعے پر اعتماد کیا جائے جو مستند بھی ہو اور تسلی بخش بھی، اور یہ ذریعہ عقل نہیں وہی ہے۔ وہی کے نور کے بغیر عقل گمراہ ہے اور گمراہی تک لے جانے والی ہے۔ لہذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بتلائی ہوئی اطلاعات سے زیادہ مستند ذریعہ معلومات انسانوں کے پاس اور کوئی نہیں۔ معزز ناظرین، یہ بات دلچسپی سے خالی نہ ہوگی تو خود اسی حدیث شریف میں جس میں دجال کے موجودہ مقام کا تذکرہ ہے، ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کی تصدیق آپ کی حیات مبارکہ میں ہو گئی تھی، جس پر آپ نے خوشی کو مسرت کا اظہار فرمایا۔ ایک دن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ چکے تو ممبر پر تشریف فرما ہوئے اور مسکراتے ہوئے فرمایا، تمام لوگ اپنی اپنی جگہ بیٹھے رہے، پھر فرمایا، جانتے ہو میں نے تمہیں کیوں جمع کیا؟ لوگوں نے کہا، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ آپ نے فرمایا، اللہ کی قسم، میں نے تمہیں نہ تو کسی چیز کا شوق دلانے کے لیے جمع کیا ہے اور نہ کسی چیز سے ڈرانے دھمکانے کے لیے اکٹھا کیا ہے، بلکہ میں نے تمہیں یہ بتانے کے لیے جمع کیا ہے کہ تمیم داری پہلے عیسائی تھا، وہ آیا، اس نے بیعت کی اور اسلام میں داخل ہو گیا۔ اس نے مجھے ایک ایسا واقعہ سنایا جو ان باتوں سے تعلق رکھتا ہے جو میں تمہیں دجال کے بارے میں بتایا کرتا ہوں۔ اس نے مجھے بتایا کہ وہ لخ اور جزام قبیلہ کے 30 آدمیوں کے ہمراہ ایک بیل جہاز میں سمندر کے سفر پر روانہ ہوا۔ سمندر کی لہریں مہینہ بھر انہیں ادھر ادھر دھکیلتی رہی، یہاں تک کہ وہ ایک جزیرے میں داخل ہوئے۔ جب وہ جزیرے میں داخل ہوئے تو ان کو ایک جانور ملا جس کے جسم پر بہت زیادہ بال تھے۔ بالوں کی کثرت کی وجہ سے انہیں اس کے آگے پیچھے کا کچھ پتا نہ چل رہا تھا۔ انہوں نے کہا، تیرا ناس ہو تو کیا چیز ہے؟ اس نے کہا، میں جساسا ہوں۔ انہوں نے پوچھا، یہ جساسا کیا چیز ہے؟ اس نے کہا، اے لوگوں، خانقاہ میں موجود اس آدمی کی طرف جاؤ، وہ تمہاری خبریں سننے کا بڑے تجسس سے انتظار کر رہا ہے۔ بیان کرنے والا بتاتا ہے
کہ جب اس نے اس آدمی کا ذکر ہم سے کیا تو ہمیں خوف لاحق ہوا کہ یہ جانور شیطان نہ ہو۔ پھر ہم تیزی سے چلے اور خانقاہ میں داخل ہوئے۔ وہاں ہم نے بھاری برکم کا کاٹا ایک آدمی دیکھا جس کی گھٹنوں سے ٹخنوں تک بندھی ہوئی ایک لوہے کی زنجیر تھی اور اس کے ہاتھ اس کی گردن کے ساتھ بندھے تھے۔ ہم نے پوچھا تیرا ناس ہو تو کیا چیز ہے؟ اس نے کہا میرا پتا تم چل چل جائے گا، یہ بتاؤ تم کون ہو؟ ہم نے کہا ہم عرب سے آئے، ہم جہاز میں سوار ہوئے، سمندر میں طوفان آیا، مہینہ بھر لہریں ہمیں دھکیلتی رہیں گے، یہاں تک کہ اس جزیرے کے کنارے لے آئے۔ ہم کشتی میں بیٹھ کر جزیرے میں داخل ہوئے، یہاں ہمیں ایک جانور ملا جس کے بدن پر بہت زیادہ بال تھے، بالوں کی کثرت کی وجہ سے اس کے آگے پیچھے کا کچھ پتا نہیں چل رہا تھا۔ ہم نے اسے پوچھا تیرا ناس ہو تو کیا چیز ہے؟ اس نے کہا میں جساسا ہوں۔ ہم نے پوچھا یہ جساسا کیا چیز ہے؟ اس نے کہا خانقاہ میں موجود اس آدمی کی طرف جاؤ، وہ تمہاری خبریں سننے کا بہت شوق سے انتظار کر رہا ہے، ہم تیزی سے تمہاری طرف آئے، اس گھر سے کہیں یہ شیطان نہ ہو۔ اس نے کہا مجھے بیسان کے نخلستان کا حال بتاؤ۔ ہم نے کہا کہ اس نخلستان کے بارے میں کون سی بات پوچھنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا میں جاننا چاہتا ہوں کہ کیا اس کے درختوں پر پھل آتے ہیں یا نہیں؟ ہم نے کہا ہاں۔ اس نے کہا مجھے دبیا کی جھیل کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے پوچھا اس کی کون سی بات جاننا چاہتے ہو؟ اس نے کہا کہ کیا اس میں پانی ہے؟ ہم نے کہا ہاں اس میں بہت پانی ہے۔ وہ بولا اس کا پانی بہت جلد خشک ہو جائے گا۔ پھر اس نے کہا مجھے زغر کے چشمہ کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے پوچھا کون سی بات معلوم کرنا چاہتے ہو؟ زنجیروں میں جکڑے ایک آدمی نے کہا کہ کیا چشمہ میں پانی ہے اور لوگ اس پانی سے کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں؟ ہم نے کہا اس میں بہت پانی ہے اور شہر کے رہنے والے اس سے کھیتوں کی آبیاری کرتے ہیں۔ پھر اس نے پوچھا مجھے نبی امی کے بارے میں بتاؤ، اس نے کیا کیا ہے؟ ہم نے کہا وہ مکہ سے نکل کر یثرب میں آ گئے۔ اس نے پوچھا کیا عربوں نے اس کے ساتھ جنگ کی؟ ہم نے کہا ہاں۔ اس نے پوچھا اس نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ ہم نے بتایا وہ ارد گرد کے عربوں پر غالب آ چکے ہیں اور انہوں نے ان کی اطاعت قبول کر لی ہے۔ اس پر اس نے کہا ان کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ اس کی اطاعت قبول کر لیں۔ اب میں تمہیں اپنے بارے میں بتاتا ہوں، میں دجال ہوں، مجھے عنقریب خروج کی اجازت مل جائے گی۔ معزز ناظرین، اس حدیث سے اتنا معلوم ہو گیا کہ دجال کسی اور سیارے میں نہیں، وہ اسی زمین پر کسی جزیرے میں مقید ہے۔ اب قبل اس کے کہ ہم یہ بحث چڑھیں وہ جزیرہ کہاں ہے، بیان کردہ حدیث میں دجال کے تین سوالات پر غور کرتے ہیں، کیونکہ جزیرے پر جانے والے آدمیوں سے خصوصیت کے ساتھ ان تین سوالات کا مطلب یہ ہے کہ ان میں کوئی خاص بات پوشیدہ ہے، ان سے دجال کا کوئی خاص تعلق ہے۔ وہ تین سوالات یہ ہیں: بیسان میں واقع کھجوروں کے باغ میں پھل آتے ہیں یا نہیں؟ تبریا کی جھیل میں پانی ہے یا نہیں؟ زغر کے چشمے کے لوگ کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں یا نہیں؟ ہم ان تین سوالات پر غور کرتے ہیں تاکہ خروج دجال اور ان کے درمیان کے تعلق کو سمجھ سکیں۔ اس کے بعد حدیث شریف میں مذکور ایک خاص نقطے پر سوچیں گے، یعنی جزیرے میں موجود اس شخصیت کے کردار پر جسے جساسا کا نام دیا گیا ہے۔ معزز ناظرین، سب سے پہلے بیسان کے باغ کے بارے میں تبصرہ کرتے ہیں۔ بیسان فلسطین میں ایک جگہ کا نام ہے، اسے سب سے پہلے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں ایک مشہور کمانڈر صحابی حضرت شرجیل بن حسنہ رضی اللہ عنہ نے فتح کیا۔ 1924 میں خلافت عثمانیہ کے سقوط کے بعد جب جزیرۃ العرب کو تقسیم کیا گیا تو یہ اردن کا حصہ بن گیا۔ 1948 تک اسلامی ملک اردن کا حصہ تھا۔ مئی 1948 میں اسرائیل نے بیسان سمیت ارد گرد کے علاقوں پر قبضہ کر لیا اور تا حال یہ اسرائیل کے قبضہ میں ہے۔ یہ علاقہ قدیم زمانے میں کھجوروں کے باغات کے لیے بہت مشہور تھا، جس کی تصدیق صحابی رسول نے کی، لیکن اب یہاں پھل پیدا نہیں ہوتا۔ مشہور مورخ اور سیاح علامہ یاقوت حمدی اپنی شعرۂ آفاق کتاب مجمل البلدان میں فرماتے ہیں کہ میں کئی مرتبہ بیسان گیا ہوں، لیکن مجھے وہاں صرف دو پرانے کھجوروں کے باغ ہی نظر آئے۔ اس سے معلوم ہوا کہ یہاں کے باغات پھل دیتے تھے۔ 626 ہجری تک علامہ حمدی کی تاریخ وفات ہے، ان درختوں نے پھل دینا بند کر دیا تھا۔
یہ دجال کی اس بات کی تصدیق ہے کہ وہ زمانہ قریب ہے جب ان درختوں پر پھل نہیں آئیں گے۔ گویا دجال کے خروج کی تین بڑی علامتوں میں سے ایک علامت پوری ہو چکی ہے۔ معزز ناظرین، دجال کا دوسرا سوال یہ تھا کہ بحیرہ تبریہ کا پانی خشک ہو چکا ہے یا نہیں۔ گویا اس پانی کے خشک ہونے کا دجال کے خروج سے ضرور کوئی تعلق ہے۔ بحیرہ تبریہ اسرائیل کے شمال مشرق میں اردن کی سرحد کے قریب واقع ہے۔ اس کی لمبائی 23 کلومیٹر اور زیادہ سے زیادہ چوڑائی 13 کلومیٹر ہے اور انتہائی گہرائی 157 فٹ ہے۔ اس کا کل رقبہ 166 مربع کلومیٹر ہے۔ اس پر اس وقت اسرائیل کا قبضہ ہے اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کے پانی بھی بغیر کسی ظاہری وجہ کے رفتہ رفتہ خشک ہوتا جا رہا ہے۔ اسرائیلی حکومت خلیج عقبہ سے پانی کی پائپ لائنوں کے ذریعے یہاں پانی پہنچاتی ہے، لیکن بحیرہ تبریہ کا پانی میٹھا اور سمندر کا پانی کڑوا ہے، اس لیے اسے میٹھا کرنے کے لیے بڑے بڑے پلانٹس نصب کرنے پڑتے ہیں جس سے بڑے پیمانے پر اخراجات آتے ہیں۔ بحیرہ تبریہ کے خشک ساحلوں کی تصویریں کئی سال پہلے شائع ہو چکی ہیں۔ اس کا خشک ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ دجال کی زبانی اس کی خروج کی دوسری علامت بھی تقریباً پوری ہو چکی ہے۔ دجال کا تیسرا سوال جو در حقیقت اس کے خروج کی اجازت ملنے کا وقت قریب آنے کی علامت ہے، وہ زغر کے چشمے کے بارے میں تھا۔ زغر اصل میں حضرت لوط علیہ السلام کی صاحبزادی کا نام ہے۔ آپ کی دو صاحبزادیاں تھیں، روپا اور زغر۔ بڑی صاحبزادی کو انتقال کے بعد جس جگہ دفنایا گیا وہاں قریب ہی ایک چشمہ تھا جس کا نام عین روبا پڑ گیا۔ عربی میں چشمے کو عین کہا جاتا ہے۔ چھوٹی صاحبزادی کے انتقال پر انہیں بھی ایک چشمے کے قریب دفن کیا گیا تو اس کا نام عین زغر پڑ گیا۔ یہ جگہ بھی اسرائیل میں ڈیڈ سی کے مشرق میں دجال کی تفتیش اور تجسس کے عین مطابق یہ تیسری جگہ بھی اسرائیل میں واقع ہے اور اس کا پانی پوری طرح خشک ہوتے ہی اسے خروج کی اجازت مل جائے گا۔ حدیث شریف میں دجال کے ان تین سوالوں کے علاوہ ایک اور نقطہ قابل ذکر ہے۔ حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ کے مطابق جزیرے میں ہمیں ایک عجیب و غریب مخلوق ملی جس کے بدن پر بہت بال تھے۔ ہم نے اس سے پوچھا، تیرا لاس و سو کیا چیز ہے؟ اس نے کہا، میں جساسا ہوں۔ جساسا جاسوسی کرنے والے کو کہتے ہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ جزیرے پر دجال کے علاوہ جو واحد جاندار موجود تھا وہ جاسوسی پر متعین ایک عجیب و غریب مخلوق تھی۔ اسے سمجھ لینا چاہیے کہ جاسوسی اور اطلاعات کا حصول دجال کے ایک اہم ترین حربہ ہوا۔ اطلاعات کا حصول مسلسل اور خفیہ نگرانی سے ہوتا ہے۔ دجال دنیا بھر میں اپنے کلی اقتدار کے قیام و استحکام کے لیے خفیہ نگرانی کا جال بچھائے گا اور زمین پر موجود کسی متنفس کو اپنی اکلوتی آنکھ کے دائرے سے باہر نہ جانے دے گا۔ اس کے لیے کچھ ایسی چیزیں ابھی سے شروع ہو گئی ہیں جو دجال کے سماجی گرفت کی راہ ہموار کر رہی ہیں۔ مثلاً کچھ عرصے سے پوری دنیا میں ہر جی روح کے قواعد جمع کرنے کا ایک نظام متعارف ہو رہا ہے جو دھیرے دھیرے اپنا دائرہ کار بڑھا رہا ہے۔ چنانچہ روئے زمین پر بسنے والے اکثر بنی آدم کے نام، پتے، تصویریں، انگلیوں کے نشانات کسی نہ کسی عنوان کے تحت کہیں نہ کہیں محفوظ کیے جا چکے ہیں۔ کسی فرد کے بارے میں مکمل معلومات انگلی کی ایک حرکت سے اسکرین پر لائی جا سکتی ہے اور حاصل کیے جانے والا تمام ڈیٹا بیلجیم کے دارالحکومت بریسلز بھیج دیا جاتا ہے اور ہر فرد کو نیٹو کی زیر نگرانی کام کرنے والے ایک ماسٹر کمپیوٹر کی نکیل ڈال دی جاتی ہے۔ کچھ سالوں بعد دنیا کو کوئی فرد بھی خفیہ نگران کاروں سے چھپا نہ رہ سکے گا۔ دنیا بھر میں نگران کیمرے نگرانی کا فریضہ سر انجام دے رہے ہیں۔ کرے ارض ارد گرد درجنوں سیٹلائٹس ہیں۔ یہ سیٹلائٹس اپنے کیمروں کے ذریعے زمین کی ایک ایک مربع گز کی واضح ترین تصویر حاصل کر لیتے ہیں۔ جب آپ گھر پر ہوتے ہیں تو سیٹلائٹ چینل اور انٹرنیٹ کے استعمال آپ کے موبائل فون سے حاصل ہونے والا ڈیٹا اور آپ کے موبائل فون میں موجود کیمرہ اور مائک سے آپ کے متعلق مکمل معلومات کسی لمحے بھی حاصل کی جا سکتی ہے اور کسی وقت بھی آپ کو دیکھا جا سکتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ جدید دور کا جساسا ہے جو ہر لمحہ آپ پر نظر رکھتے ہوئے دجال کے ماڈرن دور میں یہ تمام چیزیں اور ٹیکنالوجی جاسوسی کا فریضہ سر انجام دیں گی۔ معزز ناظرین، ہماری آج کی یہ ویڈیو
یہاں پر اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اس سلسلے کی آنے والی ویڈیو میں ہم اس بات کا تذکرہ کریں گے کہ دجال جس جگہ قید ہے وہ مقام کون سا ہے اور جدید دنیا اس کو کس تناظر میں دیکھتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ کاوش پسند آئی ہو تو نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیو آپ کو بروقت مل جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر۔ آمین۔